बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ी ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। प्यारे अजीज़ों, आइएगा आज हम बात करेंगे, दो मौजू पर मैं बात करूंगी मियाँ बीबी की। पहली, बीबी और मियाँ बीबियों में जो राजी नहीं होती है वो सुन लें कि हम बिस्तरी के दौरान अगर बीबी नाराज है, उस वक्त उसे बगैर नाराज किए, और कुछ मर्द हजरातों में ये अक्सर आदत होती है कि उन्हें अपनी ज़रूरत जब वो पूरा करना चाहते हैं, उन्हें जब इस चीज़ की तलब होती है कि मुलाकात की जाए बीवी से, तो वो अपनी बीबी को किसी बात में अनबन हो ही जाती है, वो नाराज हो और वो अब उसके खिलाफ चल रही हो, तो उस वक्त उसे शहबत की जाए या नहीं, क्या नुकसानात हैं इसके। और दूसरी बात, ये मैं दो बातें इसमें बयान करूंगी। दूसरी ये कि अगर औरत हैज से फारिग होने के बाद, निफास से यानी बच्चा पैदा होने के बाद उसे जो हैज आता है, जो पीरियड ब्लेड आता है, उससे कितने दिनों बाद को फारिग हो जाए वो, तो उससे हम बिस्तरी की जाए। हम दोनों बातें इंशाल्लाह इसमें जिक्र करेंगे। और इन बातों को बताने का मकसद और मतलब ये है कि आने वाली नस्लों को हम अच्छे से उसे सींच सके, उसे दीन का रहबर और आलिम दीन बना सके। मेरे प्यारे अजीजों, ये आपने समात किया होगा कि फला का बेटा तो आलिम भी है, डॉक्टर भी है और बड़ा दीनदार है, और फला का बेटा तो एक हाफिज कुरान भी है और वो जॉब भी कर रहा है। तो वो कौन सी बातें होती हैं मियाँ बीबी के अंदर जिनकी बिना पे अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें ऐसी औलाद अता करता है। वो क्यों करता है, ये वजह, ये बहुत जरूरी है ये जानना हम सबको, क्योंकि जिसकी बुनियाद अच्छी होगी, ये आपने मुहावरा सुना होगा कि नींव मजबूत होनी चाहिए, तभी वो मकान देर तक रुका रहता है। और जिसकी नींव, जिसकी जड़, जिसकी बुनियाद कमजोर हो, वो जल्दी से ढह जाता है। बुनियाद मजबूती के साथ रखी होगी और बुनियाद में जो जो चीजें इस्तेमाल की जाती हैं वो अच्छी तरीके से इस्तेमाल की गई होंगी, तो जरूर उसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत उस इंसान में बरकत अता करेगा। तो प्यारे अजीजों, मैं आपको ये दोनों बातें बहुत जरूरी हैं। पहले तो आप ये समझना चाहिए कि अगर बीवी नाराज है, तो उस वक्त अगर मियाँ बीवी मुलाकात करते हैं यानी हम बिस्तरी करते हैं, तो उस वक्त बीवी को नाराज हो या शौहर नाराज हो, तो उस दौरान में बीवी नाराज है, लेकिन हमें अपना मतलब निकालना है। प्यारे अजीजों, पहले आप ये समझ लें कि अगर बीवी नाराज है, उस वक्त अगर तुम्हें जरूरत हुई और उसे ना मनाया आपने, उससे पहले जो नाराजगी दूर नहीं की और वो राजी नहीं है, और आपने अपने मतलब के लिए बेड से उसे उठाया, अपनी जरूरत के लिए उससे कहा कि मैं चाहता हूँ, और वो इस पे राजी नहीं हो, लेकिन आपको तो जरूरत है, तो उस वक्त अगर आपने हम बिस्तरी की और बीबी नाराज है, उसे राजी भी नहीं किया और अपने अपना मतलब निकाल लिया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो बच्चा ठहरेगा उसके हुक्म के मुताबिक, तो उस बच्चे में नाराजगी, चिड़चिड़ापन, और दोनों की मुलाकात से होगा, खुशी के साथ होगा, तो उसकी अलग मैं बताऊंगी। लेकिन नाराजगी में क्या असर होता है, नाराजगी में यह असर होता है, वो बच्चा जो ठहरेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर वो बच्चा आपको ठहरा दिया और दे दिया, तो उस बच्चे के चेहरे पे भी रौनकें ना होंगी। कहते हैं ना कि बच्चे के चेहरे पे रौनकें ना, एक बूढ़ा जैसा नजर आ रहा है, और वो गुस्सा वाला, चिड़चिड़ा और नाराजगी का सबब बनेगा। ये लिखते हैं, किताबों में लिखा हुआ, साइंस में भी ये बातें मौजूद हैं। कहते नहीं है अक्सर के अब तुम प्रेग्नेंट हो तो अपना ख्याल रखो, ज्यादा गाजा मत करो, ज्यादा जोर से मत बोला करो, हमेशा खुश रहा करो। ये बातें आपने सुनी होंगी, लेकिन कब, जब बच्चा विलादत से 2-4 महीने पहले, लेकिन ये सबसे पहले जब बुनियाद रखी जाती है उस वक्त की बातें हैं। प्यारे अजीजों, तो पहले आपको क्या करना है, पहले अपनी बीबी को उसे राजी करना है, उसे समझाना है, बिल्कुल उसे तैयार करना है। उसे बहुत, चाहे आपको पैर पकड़ने पड़े, चाहे किसी तरीके से भी उसे, देखो मियाँ बीबी में अगर पैर भी पकड़ लोगे तो कोई बात नहीं, वो तुम्हारी बीबी है, तुम्हारे दिल का सुकून है। या शौहर नाराज है तो बीबी को मनाना चाहिए, लेकिन दोनों जने उस पर बिल्कुल एकदम तैयार हो। मतलब तैयार होने का ये नहीं कि चलो एकदम से टूट पड़ो, नहीं, तैयार का मतलब ये होता है कि एक दूसरे की राजी हो, दोनों नाराज ना हो एक दूसरे से। और कुछ बीवियां, मेरी बहनें भी इतनी बेतमीज हैं, उन्हें भी सोचना चाहिए कि जब शौहर तैयार है तो खुशी के साथ
اظہار کے ساتھ اپنا آپ بھی تیار رہیں تاکہ ہماری آنے والی نسل میں کوئی فرق نہ آ سکے، ہماری آنے والی نسل ناراض نہ ہو، اس سے بچے پہ بہت ہی اثر پڑتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیزو، آپ کہیں سوچ نہ رہے ہو کہ ان باتوں کو بتانے کا مقصد کیا ہے۔ ان باتوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے جب میاں بیوی دونوں راضی ہوں اور وہ کام کیا جائے تو اس میں اللہ رب العزت اور محبتیں پیدا کرتا ہے، اور زیادہ انہیں جو بچہ ٹھہرتا ہے اس میں محبتیں اور الفتیں پیدا ہوتی ہیں۔ لیکن ناراضگی کون کراتا ہے؟ ناراضگی صرف شیطان کراتا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ کسی حال میں بھی انسان کا بھلا ہو سکے، کسی طریقے سے بھی انسان کو فائدہ مل سکے۔ وہ ہمیشہ یہی چاہتا ہے کہ اس کی بنیادی بھی اور اس کی زندگی میں بھی ہر جگہ اللہ نے فرمایا، بار بار فرماتا ہے اللہ رب العزت قرآن مجید میں، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے تو وہ ہر جگہ وار کرے گا۔ تو والدین کو چاہیے کہ بیوی کو بہت دھیان رکھنا چاہیے کہ اگر شوہر کے مطابق کام کرے تو بیوی فوراً مان جاوے اور راضی ہو جاوے۔ اپنی بچوں کو جنم جب دے گی تو مائی تو دے گی، مائی کو یہ باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو اس وقت اگر دونوں میاں بیوی ملاقات ہو ناراضی کے وقت تو سمجھ لینا وہ بچے بے تمیز، غصے والے اور نافرمان پیدا ہوتے ہیں۔ یہ میں نے اس لیے بیان کی آپ کو باتیں تاکہ آپ اپنی بیوی کو وہ سائے کنارہ سے کسی طریقے سے کوئی اچھی بھلی چیز کھانے کی لائے یا کوئی بھی تحفہ اسے دیا، کچھ بھی، اس وقت بھی آپ کی زبان تو پیاری ہے، آپ اپنی زبان سے اچھے بول بول کے اس کی تعریف کر کے اسے اچھے سے خوش کر کے جب راضی کریں اسے، یہ دونوں کے لیے ہے۔ اب آئیے گا دوسری بات، اگر عورت تو حیض سے ہے، اگر اسے حیض سے نفاس سے وہ پاک ہوئی ہے تو کب اس سے ہم جنسی تعلقات کی جائے؟ تو وہ کب کی جائے میرے پیارے عزیزو؟ لکھا ہوا ہے کتابوں میں کہ 10 دن، 20 دن، 7 مہینہ، 40 دن تک کسی عورت کو بلیٹ آ سکتا ہے ندی نفاس کا، بچے کی ولادت ہونے کے بعد۔ لیکن اگر وہ بلیٹ رک گیا 10 دن کے بعد یا 20 دن کے بعد، پہلی بات تو آپ 10 دن 15 دن تو اس کے قریب نہ جامیں، اور اگر ڈاکٹر سے صلاح لی ہے، ڈاکٹر نے منع کر دیا کہ ان کے پاس 2 مہینے یا 3 مہینے نہ جائیں، کیونکہ آپ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ عورت کی بچے دانی اس ٹائم کمزور ہو جاتی ہے، حالتیں ایسی نہیں رہتی ہے۔ لیکن شریعت میں جو لکھا ہوا میں صرف وہ بتا رہی ہوں، 10 دن تک وہ بلیٹ آگا تو 10 دن کے بعد وہ پاک ہو گئی تو آپ ہم جن سے رشتے قائم کر سکتے ہیں۔ اگر 20 دن تک وہ بلیٹ آیا، بلیٹ رک گیا، تب بھی آپ یہ رشتہ قائم کر سکتے ہیں، اور 7 مہینے تک، یعنی مطلب اس کا یہ ہے کہ جب تک بلیٹ آئے آپ اپنی بیوی سے ملاقات نہ کریں۔ لیکن بلیٹ آنا 10 دن کے بعد بند ہو گیا اور وہ اچھی بھلی ہو گئی، کوئی پرابلم نہیں ہے، تو آپ اس میں ہم بستری کر سکتے ہیں، جائز ہے، کوئی منع نہیں ہے۔ لیکن بلیٹ آ رہا ہے اور آپ یہ کام کریں تو یہ حرام ہے، منع ہے، گنہگار ہے۔ لیکن اس سے پہلے جو بہت سارے کناروں سے پیار، اس کی پیشانی کو چومنا، یہ کوئی منع نہیں ہے۔ دھیان رکھیں کہ عورت کی ملاقات اسی وقت کریں جب تک اسے وہ حیض نفاس سے پاک نہ ہو جا، اس کی صحت پر بھی کوئی اثر نہ پڑے گا۔ لیکن اگر اس حالت میں حیض والی نفاس والی عورت سے ملاقات کی کہ وہ پاک نہ ہوئی بلکہ بلیٹ آ رہا ہے تو اس میں دونوں کو نقصان ہوتا ہے۔ پہلا مرد کو جو نقصان ہوگا وہ یہ ہوگا کہ وہ عورت کے قریب جانے سے اور اپنی خواہش پورا کرنے کے لیے تیار ہے، تو اس عورت کو اور مرد کو دونوں کو گناہوں کا یہ عذاب ہوگا، ان کی نحوست ان پر پڑے گی، ان کی زندگی میں اس کا دخل ہوگا۔ اور دوسرا یہ کہ بیوی کو کوئی بیماری بھی ہو سکتی ہے اور زیادہ بیماری بڑھنے کا بھی اندیشہ ہے۔ تو کہ دھیان رکھیں بچے کی ولادت کے بعد جو بیوی سے ہم کلامی کی جائے، ہم جنسی رشتے قائم کی جائیں، وہ 10 دن 7 مہینے جب تک بلیٹ نہ آئے تب تک۔ پیارے عزیزوں، مجھے امید ہے کہ آپ یہ باتیں بہت اچھے سے سمجھ گئے ہوگے، اور ان باتوں کو بتانے کا مقصد اور مطلب یہی ہے کہ میری بہنیں جو ناسمجھ ہیں اور جو میرے بھائی بے علم ہیں، انہیں یہ باتیں سمجھ کر ان پہ، اسلام پہ، ہر بات کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دین میں کسی بات کی بھی شرم نہ کی جائے۔ اور اب تو سوشل میڈیا کا اور انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، تو ان باتوں کو بتانے کا مقصد، شرم کا مطلب یہ ہوتا ہے چاہے وہ مرد ہو عورت ہو، کوئی بھی مسئلہ پوچھنے میں کوئی بے جھجک اسے پوچھ سکتے ہیں، کسی عالم دین سے بھی، اور جو آپ کے گھر میں کوئی عورت ہے علم والی اس سے بھی اپنے معلوم کر سکتے ہیں۔ سب سے مین ٹاپک تو یہی ہے کہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، تو یوں آپ کو بتانی پڑ رہی ہے تاکہ آپ ہمیشہ اپنی اولاد کو اور اپنی آنے والی نسل کو اچھے سے اس کی ولادت اور اس کی پیدائش کی تیاری کر سکیں۔ پیارے عزیزوں، امید ہے کہ آپ ان باتوں کو سمجھ گئے ہوگے، تو مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں۔
اور بس مجھے اتنا ہی کہنا، اللہ ہمیں اور آپ کو اسلام پر چلنا اور دائم رہنے کی توفیق دے اور ہماری ہر دعا قبول کرے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان پریشانیوں سے بھی، اور تمام جو کرونا وائرس آنے والا ہے بتا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، تو ان سے ہماری حفاظت فرمائے، اپنے امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔